अगर शुरू में मेरी ये क्लिप समझ में ना आए तो प्लीज़ इसे छोड़ना मत, इसे पूरा सुनना, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे राज खुल जाएंगे आपकी ज़िंदगी के। आप हैरान हो जाओगे कि क्या क्या बातें हैं, और कभी शायद आपने इन बातों के ऊपर कभी शायद ही सोचा हो किसी ने। अगर आप यूँ सोच रहे हो कि मैं लाइक बढ़वाने के लिए कर रहा हूँ, या व्यूज़ बढ़वाने के लिए कर रहा हूँ, या फिर मैं पैसे कमाने की वजह से मैंने ये चैनल बनाया है, तो आप बहुत ही गलत सोच रहे हैं। मेरा इनमें से कोई भी मकसद नहीं है। ना मैं इस चैनल के ज़रिए से पैसे कमाना चाह रहा हूँ, ना मैं अपने सब्सक्रिप्शन बढ़ाना चाह रहा हूँ, और ना ही मैं ये चाह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग मेरे उसको देखें या फिर कोई मेरी शोहरत हो जाए। मैं ना मशहूर होना चाह रहा हूँ, कोई भी मेरा मकसद नहीं है इनमें से एक भी। मैं चाह रहा हूँ कि अल्लाह की बात किसी बंदे तक पहुँच जाए, बस किसी भी तरीके से। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हर तरीके से समझाया था अपनी कौम को, हर रास्ते से समझाया। कुरान में है उन्होंने हर तरीके से समझाया, जो तरीका भी हो सकता था उन तक बात पहुँचाने का वो छोड़ा नहीं है। तो मैं भी, मेरे अंदर में भी ये तड़प है थोड़ी बहुत अल्लाह के फजल से, कि मैं चाह रहा हूँ हर बंदे तक सही बात पहुँच जाए, जो हक बात है, और किसी की ज़िंदगी शायद बदल जाए। मेरी ये क्लिप पूरी सुन लेना, चाहे उसके बाद सब के सब मुझे अनसब्सक्राइब कर देना और सारे अनलाइक भी कर देना चाहे, ठीक। लेकिन ये क्लिप ज़रूर सुननी है सबको। इतनी इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा। शायद किसी की ज़िंदगी बदल जाए, किसी की ज़िंदगी संवर जाए, बर्बाद होने से कोई बंदा बच जाए। इसलिए ज़रूर सुनना और पूरी सुनना और आखिर तक सुनना। अब शैतान आएगा आपके जहन में कि जब फुर्सत मिलेगी तब, जब फ्री टाइम होएगा तब सुनेंगे। तो भाई साहब, फ्री टाइम तो कभी मिलने वाला है नहीं, बंदे को खुद निकालना पड़ता है। आप सोचोगे बाद में, और बाद में भूल जाओगे। आखिर ये मोहब्बत क्या होती है, और किसी से मोहब्बत हमें क्यों हो जाती है? दिल किसी की तरफ क्यों खिंच जाता है? क्यों किसी की तरफ किसी शख्स के अंदर इतनी आ जाती है कि उसके बगैर चैन नहीं आता? और अगर बाद में वो ना मिल पाए या फिर इसे धोखा मिल जाए उससे, क्यों अंदर में चैन नहीं आता? फिर लाख भुलाने के बावजूद भी, लाख कोशिशों के बावजूद भी ये उसे भूल क्यों नहीं पाता? रोज़ सोचते हैं कि उसे भुला देंगे, लेकिन रोज़ ही ये बात भूल जाते हैं। अगर आप वाकई में ही सच्ची तलब रखते हैं इन सब बातों के राज जानने की, और वाकई में अपनी ज़िंदगी में हकीकी सुकून चाहते हैं, जिसे ऐसा सुकून कि जैसा आप ज़िंदगी भर सोच भी नहीं सकते, ऐसा अंदर में चैन सुकून अगर चाहते हो, तो मेरी इस पूरी की पूरी क्लिप को फुल सुनना और ध्यान के साथ समझने की कोशिश करना। इसके अंदर मैंने वो सारे राज अल्लाह के फजल से खोल दिए हैं, अल्लाह की तरफ से। हर इंसान के जिस्म के अंदर कुदरती तौर पे बहुत सारी चीज़ें पहले से ही मौजूद हैं, जब से वो पैदा हुआ है उस टाइम से ही मौजूद हैं। जैसे मिसाल के तौर पे भूख, ये पहले से ही मौजूद है जिस्म के अंदर, ठीक। इसकी एक ग़िज़ा भी है, वो क्या है? खाना। प्यास, ये पहले से ही फितरी तौर पे मौजूद है, उसकी ग़िज़ा क्या है? ये पानी। इसी तरह नींद पहले से फितरी तौर पे मौजूद है, उसकी ग़िज़ा क्या है? ये सोना। कि जिसमें इन सारी बातों का आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसलिए पूरा सुने और ध्यान के साथ सुने, और जो समझ में आए लोगों तक भी पहुँचाए। बिल्कुल इसी तरह मोहब्बत भी फितरी तौर पर कुदरतन इसके अंदर में पहले से ही मौजूद है। उस मोहब्बत की एक ग़िज़ा भी है। मोहब्बत एक ऐसी चीज़ है जो फितरी चीज़ है, नेचुरल चीज़ है, जो अलग से नहीं होती किसी को बाद में, कि बाद में किसी से मोहब्बत होती हो, बल्कि पहले से ही, जब से वो पैदा हुआ दुनिया में, बल्कि उससे पहले से इसकी रूह के अंदर मोहब्बत मौजूद है। बल्कि इसकी रूह की तड़प, इसकी रूह की ग़िज़ा, इसकी रूह की प्यास ही मोहब्बत है, इसके अलावा कुछ नहीं है। और दिल को मोहब्बत नहीं होती, दिल में मोहब्बत आती भी नहीं है, बल्कि दिल के अंदर तो महबूब होता है, जिससे ये रूह मोहब्बत कर रही होती है। अब आखिर ये दिल क्या चीज़ है और ये रूह क्या चीज़ है, उसे समझना पड़ेगा पूरा का पूरा। दिल तो एक घर है जिसके अंदर में महबूब मौजूद होता है, और रूह उसका तवाफ़ करती है, उससे लज्जत हासिल करती है, उससे सुकून महसूस करती है। परवाने की तरह, जैसे छोटे छोटे पतंगे परवाने होते हैं, वो शमा के ऊपर यानी कि आगे के ऊपर जा के जल रहे होते, गिर रहे होते हैं। शमा कहे परवाने से परे चला जा, मेरी तरह जल जाएगा यहाँ नहीं आ। वो नहीं सुनता, उसे जल जाना होता है, हर खुशी से हर गम से बेगाना होता है। तो इस तरीके से जो है रूह ऑटोमेटिक, जब इसके दिल के अंदर महबूब आके बस जाता है, तो रूह ऑटोमेटिक उसकी तरफ खिंच जाती है, उससे सुकून हासिल करने की कोशिश करती है। लेकिन अगर हकीकी महबूब ना हो, तो रूह फिर भी सुकून नहीं पा सकती, रूह इसकी बेचैनी रहेगी जब तक इसे असली ग़िज़ा इसकी नहीं मिलेगी। अब देखना ये है कि रूह चाहती क्या है, रूह के अंदर किसकी प्यास मौजूद है, किसकी तड़प बाकी है रूह के अंदर, आखिर ये रूह चाहती क्या है। तो दिल एक खाली घर की तरह है जिसके अंदर महबूब और माबूद उतरता है, और रूह उससे लज्जत हासिल करती है, उससे सुकून हासिल करती है। अब देखना है रूह के अंदर किस चीज़ की तलब है, रूह के अंदर किसकी मोहब्बत और प्यास, रूह की क्या हकीकत है और दिल की क्या हकीकत है और मोहब्बत क्या है। इसके बारे में बड़े बड़े अल्लाह वालों ने, जो असली अल्लाह के आशिक थे,
جو بالکل اللہ سے جڑ چکے تھے اصلی والے جو تھے، تو ان لوگوں نے بہت سارے خلاصے کرے ہیں، ان کے بارے میں کتابیں بھی چھپی ہوئی ہیں۔ حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے جو کتاب لکھی مثنوی، حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ جو اللہ کے اتنے تگڑے عاشق ہو چکے تھے کہ 28,000 اشعار اللہ کی یاد میں بول رہے تھے انہوں نے اللہ سے، تو کتنے تگڑے اللہ کے عاشق ہوں گے، ان کے رگ رگ میں اللہ اتر چکا تھا۔ انہوں نے بھی مثنوی کی جو شروعات کری وہ روح کے ساتھ ہی کری ہے، کہ روح جو ہے جدائی میں روتی ہے، ایک غم بیان کرتی ہے روح کہ اس کے اندر میں بہت ساری جدائیاں موجود ہیں، اور مثال دی ہے انہوں نے بانسری کی، کہ جس طرح پیڑ سے الگ ہونے کے بعد بانسری اپنی جدائیاں بیان کرتی ہے، اس کے جب پھونک مارتا کوئی اندر میں درد بھری سریلی سی آواز نکلتی نا، تو انہوں نے اس سے تشبیہ دی ہے کہ وہ روتی ہے پیڑ کی جدائیوں میں، کہ وہ کس کس چیز سے جدا ہو گئی، اور اس کے اندر سے بھی کتنی ساری چیز جدا ہو گئی، کھوکھری ہو جاتی نا۔ اسی طرح انہوں نے روح کی مثال دے کے بتایا ہے، روح بھی بہت ساری جدائیاں بیان کرتی ہے لیکن ہم اسے سنتے نہیں ہیں۔ روح ایک پرندے کے مانند ہے جو انسانی جسم کے پنجرے میں قید ہو چکی ہے۔ اب روح کے اندر اللہ کی طلب ہے، اس کی پیاس موجود ہے روح کے اندر۔ جب اس روح کو اللہ پاک نے اپنے سے دور کرا اور اپنے سے جدا کر کے اسے دنیا کے اندر انسانی جسم میں بھیجا، تو یہ بہت روئی، اتنے روئی کہ اس کی کوئی حد نہیں تھی۔ اور اس کی تھوڑی سی اثر ہمیں اپنے بچوں میں محسوس ہوتا ہے، جو بچہ پیدا ہوتا ہے کتنا روتا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ بچہ ہے، نیچرلی چیز ہے، ایک نیچرل کہ بچہ تو روتا ہی ہے، لیکن ہم سمجھ نہیں پاتے کہ بچہ آخر روتا کیوں ہے۔ اور اس کے باوجود بھی کچھ ٹائم بعد جب گزرنے کے بعد وہ تھوڑا بڑا ہو جاتا ہے، اس کا رونا دھونا بند ہو جاتا ہے، لیکن جب وہ سوتا ہے اور سو کے اٹھتا ہے تو پھر روتا ہے، تو آخر وہ روتا ہی کیوں ہے؟ سوچنے کی بات ہے۔ اصل میں روح جو ہے نا وہ اللہ پاک کی جدائی میں روتی ہے، اس کے اندر میں صرف اللہ کی طلب ہے، جو اللہ کی جدائی میں روتی ہے۔ اور جب یہ تھوڑا تھوڑا بڑا ہونے لگتا ہے اب یہ دھیرے دھیرے اللہ کو بھولنا شروع ہو جاتا ہے، دنیا کی چیزوں میں پھنس کے بچہ۔ اب یہ بچہ تھوڑا سا جیسے بڑا ہوتا ہے تو سونے کے بعد جب اٹھتا ہے تو پھر روتا ہے۔ ہوتا کیا ہے، جب بندہ سوتا ہے تو روایت میں ہے تو اس کی روح نکل کے جاتی ہے اور اللہ کے عرش کے سامنے سجدہ کر کے آتی ہے۔ اب جب یہ اللہ کے عرش کے پاس پہنچی تو واپس جب اللہ پاک سے انسانی جسم میں دوبارہ لوٹ آتا ہے تو یہ پھر رونے لگتا ہے اللہ کی جدائی میں کہ مجھے واپس کیوں بھیج دیا۔ تو روح جو ہے یہ اللہ کی یاد میں روتی ہے، تڑپتی ہے۔ اس میں بچپن میں تو اسے احساس ہوتا ہے کیونکہ روح کا جو دروازہ ہے وہ دل ہے۔ اب یہ روتا ہے اللہ کی یاد میں بچپن میں، اسی لیے کہا گیا ہے جب تمہارا بچہ پیدا ہو تو اس کے دائیں کان میں اذان کہو، بائیں کان میں اقامت کہو۔ اب اذان کیا ہے؟ یہ اللہ کی یاد دلاتی ہے بندے کو، تو اسے سکون دینے کے لیے بچے کو اس کے کان کے اندر اللہ کے بول بلوائے جاتے ہیں تاکہ اس کے اندر میں اطمینان ملے، اسے سکون مل جائے، اسے اللہ کی یاد اس کی زندگی میں باقی رہے۔ لیکن کیونکہ ماں باپ کے اندر شعور نہیں ہوتا، سمجھ نہیں ہوتی، انہوں نے اللہ کو پہچانا نہیں ہوتا، وہ بچے کو چپ کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں، دھیرے دھیرے کرتے اسے کھلونوں میں، موبائلوں میں، میوزک میں، جھنجھنوں میں، ان میں بزی کرتے ہیں اور اسے دنیا کے اندر مشغول کر دیتے ہیں، اور دھیرے دھیرے کرتے وہ اللہ کی یاد بھولنا شروع کر دیتا ہے، حتیٰ کہ اتنا بھول جاتا ہے کہ اسے یہ بھی یاد نہیں کہ میں کچھ بھول گیا ہوں یا نہیں۔ اب ہم سب اپنا حال دیکھ لیں، ہم بڑے ہو گئے، ہمیں یاد بھی نہیں ہے کہ ہم کچھ بھول بھی گئے یا نہیں، لیکن اب بعد میں یہ محبت کی جو بات ہے وہ کیوں ہوتی ہے، وہ بات چل رہی تھی۔ اصل میں پھر جب یہ بڑا ہوتا ہے پھر یہ ہر بندے کے اندر، کیونکہ اللہ پاک نے اپنی کوئی نہ کوئی صفت رکھی ہے، کسی کے اندر اللہ پاک نے رحمت کی صفت رکھی ہے، اس کے اندر رحم زیادہ دکھتا ہے، کسی کے اندر اللہ پاک نے اخلاق کی صفت رکھی ہے، اس کے اندر اچھے اخلاق نظر آتے ہیں، کسی کے اندر اللہ پاک نے اپنی حسن کی صفت رکھی ہے، اس کے اندر خوبصورتی نظر آتی ہے، کسی کے اندر اللہ پاک نے اپنی کوئی سی صفت رکھ دی، کسی کے اندر کوئی سی صفت۔ تو جب کسی کی روح کسی اور بندے کے اندر اللہ پاک کی کوئی سی صفت پا لیتی ہے تو اس کی روح آٹومیٹک نہ چاہتے بھی اس کی طرف کھینچنے لگتی ہے، کیونکہ اسے اللہ کی نشانی دکھ جاتی ہے ایک۔ اب بندہ کیونکہ سیکھا ہوا نہیں ہوتا یہ ساری چیزیں، بچپن سے اللہ کو پہچانا نہیں ہوتا، اس کے ماں باپ نے بھی اسے سکھایا نہیں ہوتا، تو یہ کیا ہوتا ہے، اسی میں مشغول ہو جاتا ہے اور اللہ کو بھول جاتا ہے اور اس مخلوق کے چکر میں پھنس جاتا ہے۔ اصل میں اس کی مثال لے لو، جیسے کوئی بندہ کسی کا بچہ کھو گیا ہے، اب یہ بچے کو ڈھونڈنے کے لیے نکلا، اب ڈھونڈتے ہوئے جا رہا ہے، جاتے جاتے بہت دیر ہو گئی، بچہ نہیں ملا، حتیٰ کہ وہ کسی جنگلی علاقے میں یا ریگستانی علاقے میں پہنچ گیا ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے بچوں کو، تو وہاں پر اس کے قدموں کے نشان چھپے ہوئے نظر آئے، بچوں کے چھوٹے چھوٹے پیر کے قدموں کے نشان اسے نظر آئے، اس کے چپلوں کے۔ اب اس نے جو بچے کے پیر کے نشان جو دیکھے چھپے ہوئے اس ریت کے اوپر، اس مٹی کے اوپر، تو اندر میں ایک اور جذبہ بڑھ گیا بچے کو ڈھونڈنے کا۔ لیکن بیوقوف ہے وہ بندہ جو بچے کے پیر کے نشان کو ہی بچہ سمجھ لے اور اپنے اصلی بچے کو ڈھونڈنا بھول جائے اور پیر کے نشان کے چکر میں پھنس کے اسی میں مشغول ہو جائے۔
अब बच्चों को ना ढूंढे। और असल समझदार और अक्लमंद बंदा वो है जो बच्चे के पैर के निशान को देखता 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 असल बच्चे को जाके पाले। हमारे साथ यही हुआ, हमने किसी मखलूक के अंदर अल्लाह की कोई सी सिफत पाई, अब रूह ने उसकी तलब करी, असल में वो उसकी तलब नहीं करी थी, हमने क्योंकि समझा नहीं होता, हमें लगता उसी की तलब करी रूह ने करी होती अल्लाह की तलब। अब हमने किसी बंदे के अंदर अल्लाह की कोई सी सिफत ज़्यादा पाई तो बंदा उसी के अंदर मशगूल हो गया, और सबसे बेवकूफ़ निकला वो बंदा जो उसी में मगन हो गया, अपने हकीकी माबूद और महबूब को पाना छोड़ दे, यानी अल्लाह को भुला दे उसके चक्कर में। हालांकि इसे तो उसे देखने के बाद उसके अंदर कोई सी खूबसूरती की सिफत या उसकी अच्छी आवाज़ लगी या उसकी आंखें अच्छी लगी या उसके अखलाक अच्छे लगे, उसमें मशगूल होने के बजाय उसे देखकर अल्लाह को पा लेता। जैसा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े में हुआ, जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं के अंदर छोड़ दिया था, फेंक कर आ गए थे, बाद में जो है कोई इन्हें निकाल के ले गया था, फिर बाद में बाजार में इनकी बोली लगी, गुलाम बिक रहे थे, तो उसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम की भी खरीदारी हो रही थी, तो लोग इन्हें खरीदने के लिए आ रहे थे, बहुत ज़्यादा शोहरत हो चुकी थी, इतनी ज़्यादा मशहूर हो चुके थे क्योंकि खूबसूरत बहुत थे, तो सबके सब खरीदने के लिए आ रहे थे। अब बोली लग रही थी, इनके दाम लग रहे थे। अब क्या हुआ, इन्हें खरीदने के लिए एक जगह की एक शहजादी भी आई, लिखा हुआ है किताबों के अंदर, वो 3,000 खच्चरों के ऊपर सोना चांदी लाद के लेकर आई थी इन्हें खरीदने के लिए। लेकिन जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर जो नजर पड़ी तो हाय निकला, यूं का है, ये तो मेरे सारा मालो दौलत इसके पैर के तलवे की कीमत नहीं है। लेकिन वो समझदार निकली, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम में गुम होने के बजाय यूसुफ अलैहिस्सलाम से यूं पूछने लगी, ये बता जब तू इतना खूबसूरत है तेरा बनाने वाला कौन है? यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फौरन अल्लाह की दावत दे दी और उसने फौरन बंदी कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई और अल्लाह के इश्क में डूब गई, और जितना मालो दौलत था सारा का सारा अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। लेकिन जुलेखा निकली बेवकूफ़, उसने क्या करा, जुलेखा ने वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखने के बाद हकीकी माबूद तक नहीं पहुंची, अल्लाह तक नहीं पहुंची, यूसुफ अलैहिस्सलाम में गुम हो गई। बिल्कुल यही कंडीशन हम सब लोगों की हुई, हमने किसी के अंदर अल्लाह की कोई सी सिफत पाई, किसी के अंदर अल्लाह की कोई सी खूबसूरती की सिफत ज़्यादा पाई, या फिर किसी के अंदर अखलाक की सिफत पाई, या किसी के अंदर कोई सी एहसान करने की सिफत पाई, किसी ने हमारे ऊपर एहसान करा हो, तो अब क्या हुआ, रूह के अंदर क्योंकि अल्लाह की तलब थी तो रूह ऑटोमेटिक उस बंदे की तरफ खींची, वो बंदा अच्छा लगने लगा। अब ये बार बार जब उसके बारे में सोचने लगा, हालांकि चाहिए तो ये था उसे देखने के बाद अल्लाह तक पहुंचता, अल्लाह की तलब और ज़्यादा इसके अंदर में बढ़नी चाहिए थी और अल्लाह को सोचता, लेकिन ये ऐसा कम अकला निकला, उसी के अंदर मशगूल हो गया। और जब इसने उसे सोचना शुरू करा, ज़्यादा सोचने लगा उसके बारे में, तो क्या हुआ, इसके दिल के अंदर वही शख्सियत आके बैठ गई, यानी इसके दिल के घर के अंदर वही बैठ गई और रूह उससे सुकून पा नहीं सकती। अब इस चीज़ का जायज़ा अपने अंदर लेकर देख ले, अपने आप को चेक कर ले, किसी को अगर किसी से मोहब्बत है तो वो चेक कर ले मुझे आखिर उसकी तलब क्यों आई थी। या तो वो ज़्यादा मेरे ऊपर एहसान करता था, वो हेल्प करता था, इस वजह से वो ज़्यादा अच्छा लगने लगा, या उसके अंदर में उसकी खूबसूरती ज़्यादा अच्छी लगी, या उसके अखलाक ज़्यादा अच्छे लगे, या उसकी आवाज़ ज़्यादा अच्छी लगी, या उसकी आंखें अच्छी लगी, या होठ, या कुछ भी, कोई सी भी अदा कुछ ना कुछ पसंद आई होगी। हालांकि वो अदा क्या थी, वो अल्लाह की सिफत में से थी। अल्लाह पाक ने कायनात जो बनाई है अपने तारुफ के लिए बनाई थी। अल्लाह पाक ने हदीस कुदसी में फरमाया, मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, मैं जाहिर हो जाऊँ, तो मैंने कायनात बना दी। तो अल्लाह पाक ने कायनात जो बनाई है वो अपनी पहचान के लिए बनाई है, अपने तारुफ के लिए बनाई है कि बंदा इसमें एक एक ज़र्रे को देखकर अल्लाह को पहचाने, एक एक पत्ते को देखकर अल्लाह को पहचाने, हर कायनात के एक एक ज़र्रे और कायनात की सारी चीज़ों के अंदर, सारी मखलूक़ात में गौर व फिक्र करके अल्लाह तक पहुँच जाए। लेकिन हमने क्या करा, ये सारी चीज़ें क्योंकि हमने सीखी भी नहीं होती, हमारे अंदर शऊर और समझ नहीं होती, हम इन्हीं चक्करों में फंस गए। इसलिए अल्लामा इकबाल साहब ने अपने एक शेर के अंदर इसको बयान भी करा है, काफिर की ये पहचान है कि वो आफाक में गुम है, और मोमिन की ये पहचान है कि गुम उसमें है आफाक। यानी जो काफिर होता है, जो अल्लाह तक नहीं पहुँचता, अल्लाह को नहीं मानता, वो जो है वो कायनात में गुम हो चुका होता। काफिर के दिल पे अंधेरा चढ़ा होता, अंधेरे की परत होती है, इस वजह से वो भी अल्लाह को ना देखने की बजाय इन चीज़ों में गुम हो जाता है। जब इसकी रूह अल्लाह की सिफत किसी चीज़ में महसूस करती है तो ये काफिर बंदा उसी को अपना माबूद बनाकर उसी को पूजने लगता है। मिसाल के तौर पे कुछ लोग जो है अपनी दुकान की भी पूजा करने लगते हैं। जब वो दुकान खोलते हैं तो कुछ शटर खोलने से पहले सामने जो है थोड़ी सी अपना प्रार्थना करते हैं, उसके जो है ज़मीन चूमते हैं, फिर उसके बाद शटर खोलते हैं, फिर उसके बाद खोलने के बाद भी उसकी भी पूजा करते हैं। तो कुछ लोग तो अपनी दुकान की पूजा कर रहे हैं क्योंकि रोज़ी देने वाला अल्लाह है, लेकिन इसने अल्लाह को ना पहचाना, ये सोचने लगा ये दुकान रोज़ी दे रही है तो उसी को पूजने लगा। कुछ लोगों ने क्या करा, वो इंद्रदेव, यूँ सोचता कोई इंद्रदेव है कोई सा, वो आसमान में गुम हो गया। कुछ ने सोचा देखो दूध तो अल्लाह देता है, लेकिन इसने सोचा गाय दे रही है दूध, तो इसने क्या करा, अल्लाह को, गाय को देखकर अल्लाह को पहचानने के बजाय वो गाय में ही गुम हो गया।
और उसी को पूजना शुरू कर दिया। लेकिन मोमिन ऐसा नहीं होता, जिसके अंदर में हकीकी अल्लाह की मार्फत होती है, अल्लाह की पहचान होती है, वो इन चीज़ों को देखकर अल्लाह को पहचानता है। उसके अंदर एक कायनात गुम हो चुकी होती है, वो खुद खाली के कायनात में गुम होता है। मेरा कमाल इश्क तो बस इतना सा है जिगर, वो मुझ पे छा गए और मैं ज़माने पे छा गया। ये अल्लाह इसके दिल पर छा जाता है और ये पूरी कायनात पे छा जाता है। ये किसी भी शय में गुम नहीं होता। ये एक शय से अल्लाह तक पहुंचता है। जितना ये कायनात में गौर फिक्र करता है, ये अल्लाह तक पहुंच जाता है। ये जानता है कि जिस चीज़ की खूबसूरती है वो अल्लाह की अता करती है। ये खूबसूरती में गुम होने के बजाय खूबसूरती देने वाले को सोचता है। ये किसी के अंदर की सिफत जो भी जाहिर होती है उसे देखने के बजाय, ये उसके अंदर में गुम होने के बजाय ये इसके बनाने वाले तक पहुंच जाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी यही रास्ता अपनाया था अल्लाह तक पहुंचने का। वो कायनात की चीज़ों में गुम होने के बजाय इन चीज़ों को देख देख कर पहले सोचते रहे, क्या ये रब है मेरा, क्या ये रब है मेरा। लेकिन क्या हुआ, सबका इनकार करते चले गए कि ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है। हत्ता कि करते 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 ऐलान कर दिया इस बात का, मैंने अपना रुख हर बनी हुई शक्लों से, हर बनी हुई मखलूक से बनाने वाले की तरफ फेर लिया। बनी हुई चीज़ें सारी कायनात है, सारी मखलूक, और बनाने वाला कौन है कि अल्लाह। और इस बात का बाकायदा उन्होंने ऐलान करा। तो हम भी लोग क्या करें, इन सारी बनी हुई शक्लों से बनाने वाले की तरफ पहुंचे, तो तब तो असली मोमिन है और असली हमने अपनी ज़िंदगी का मकसद पा लिया। वरना ज़िंदगी की बेचैनी दूर नहीं होगी, अंदर की तलब बाकी रहेगी, अंदर की बेकरारी बाकी रहेगी। और ये अपनी बेकरारी को दूर करने के लिए नए नए औठम अपनाएगा, नए नए तरीके अपनाएगा। ये अपनी बेकरारी, जब अंदर की बेचैनी होती है ना, इसकी रूह तड़पती है और तड़पती वो अल्लाह की जुदाई में, अल्लाह की याद में, तो अंदर की बेचैनी ये इसका हल्का सा फील होती है। तो उसे दूर करने के लिए क्या करता, ये म्यूज़िक सुनता है। अब क्या होता है, इसे लगता है मुझे सुकून मिल रहा है सैड सॉन्ग सुनने से, म्यूज़िक सुनने से। कुछ लोग जो है नई नई वीडियोस देखते हैं, नई नई क्लिप्स देखते हैं। कुछ लोग गेम डाउनलोड करते हैं, नए नए गेमों में मशगूल होके यूँ सोचते हैं इसमें सुकून मिल रहा है। कुछ लोग नई नई अपने फ्रेंडशिप करते हैं, चैटिंग करते हैं किसी से। कुछ लोग जो है चक्कर चलाते हैं किसी से। कुछ लोग क्या करते हैं, ज़िनाखोरी करते हैं। कुछ लोग नशे में डूब जाते हैं। कुछ लोग अंदर की बेकरारी दूर करने के लिए सैर व तफरी करते हैं कि आज मसूरी चल रहे हैं, आज वंडरलैंड चल रहे हैं, आज फला जगह, आज फला जगह। वो नई नई जगह पर घूमते हैं। और कुछ लोग क्या करते हैं, अंदर की बेकरारी दूर करने के लिए नए नए जायके इस्तेमाल करते हैं कि आज ये पकाओ, आज ये खाओ, आज पिज्ज़ा, आज बर्गर, आज चिकन चंगेज़ी, आज ये वाला खाना, आज ये वाला खाना। तो उन्होंने नए नए जायके में उन्हें सुकून महसूस होता है, हालांकि हकीकी सुकून नहीं मिला होता उन्हें। इसकी मिसाल ऐसी है, एक बंदे को जब भूख लग रही हो बहुत ज़्यादा, उसे असली खाना ना मिले, क्योंकि जब वो खाना खाएगा जब भी उस अंदर में इत्मीनान मिलेगा। वो खाना खाने की बजाय बहुत ही सारा पानी पी ले, बहुत ही सारा पेट भर के, तो उसके बाद क्या होगा, खाने की तलब उसके अंदर में बाकी नहीं रहने की। हालांकि अंदर में ज़रूरत बाकी है लेकिन तलब खत्म हो गई होगी। मिसाल के तौर पे जैसे रमज़ान में होता है, बंदा सोचता है कि आज तो बहुत भूख लगी हुई है, बहुत प्यास है, कि आज तो बहुत सारा खाऊंगा। लेकिन जब अफ्तार का वक्त होता, वो प्यास के चक्कर में इतना पानी पी लेता है, इतना सारा शरबत वगैरह पी लेता है कि बाद में गुंजाइश ही नहीं बचती कि कुछ खाऊं। अब पेट इतना मोटा हो चुका होता है, फिर कहता है यार भूख तो लग रही है, लेकिन अंदर में खाऊं तो कैसे खाऊं कि कोई गुंजाइश ही नहीं है। यही हाल इस बंदे का होता है। अंदर में रूह में तो ज़रूरत बाकी है अल्लाह की। अब इसकी ये ज़रूरत छोड़कर, ज़रूरत पूरी करने के बजाय ये क्या करता है, अपना आप को किसी और चीज़ में मशगूल हो कर देता है। जब अंदर में बेचैनी पाता है, तलब महसूस करता है किसी चीज़ की, इसे क्योंकि सीखा हुआ नहीं होता, इसे पता नहीं है कि अंदर में किस चीज़ की बेकरारी मौजूद है, तो ये क्या करता है, कुछ नशों में डूबते हैं। कुछ लोग लड़कियों में, कुछ लोग बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड इन चक्करों में फंस जाते हैं। कुछ लोग किसी चक्कर में, कोई लोग अपने दोस्त में घूम घूम के वक्त बिताते हैं। अब ये सोच रहे होते हैं कि अंदर में सुकून मिल रहा है, हालांकि सुकून नहीं मिल रहा। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे डॉक्टर को मरीज की बीमारी समझ में नहीं आ रही। हॉस्पिटल में आमतौर से आजकल क्या होता है, जब मरीज का मर्ज समझ में नहीं आता तो डॉक्टर साथ में एक छोटी सी गोली देते हैं, नींद की गोली, नशे वाली। क्या है, साथ में बहुत सारी गोलियों के साथ एक वो छोटी सी नींद की गोली ऑरेंज कलर की सी होती, वो मिलती है। अब वो क्या करता है, मरीज जब उसे खाता है तो अंदर में नशा हो जाता है और इसे सुकून सा महसूस होता है। लेकिन बीमारी तो अंदर बाकी है और ये सोच रहा है कि मुझे बीमारी से इत्मीनान मिल रहा, सुकून मिल रहा, शिफा मिल रही है। हालांकि शिफा नहीं मिलती, बीमारी इसकी ज़िंदगी में बाकी हो रही होती है और बस इसके एक नशे में डूबो के डॉक्टर इसे अपना खर्चा पानी चला रहा होता है। और ये भी मरीज भी बेचारा धोखे में पड़ता कि बस हाँ सुकून मिल गया उस वाली गोली से, अब इसी का इलाज करो। और ये पता नहीं है डॉक्टर ने इसे धोखा दिया है नशे की गोली देकर, और ये सोच रहा है कि मेरी बीमारी दूर हो रही है, और बीमारी अंदर अंदर बढ़ती चली जाती है, हत्ता कि इसे हलाकत के करीब ले जाती है। यही हाल हमारा है, अंदर में बेकरारी है, इस रूह के अंदर अल्लाह की तलब। अब ये बंदा उस तलब को जो है दूर करने के बजाय, इसे अल्लाह देने के बजाय दूसरी चीज़ों में मशगूल हो गए, सोचता है कि बस अंदर में सुकून मिल गया। पीता हो गम भुलाने के लिए, कोई जो है क्या करता है, कोई किसी चीज़ में सुकून मिलता, किसी को किसी चीज़ में।
حالانکہ وہ حقیقی سکون نہیں مل رہا ہوتا، یہ گندگی کے نشے میں ڈوب رہے ہوتے ہیں۔ اور حقیقی محبوب جو حقیقی معبود ہوتا اللہ، جس کی طلب اللہ پاک نے روح کے اندر رکھی ہے، وہ حقیقی معبود نہ ملنے پر روح کی بے قراری باقی ہوتی ہے۔ اب بندہ جسے اپنا چین و سکون سمجھ لیتا ہے، تو ہی دل کا چین ہے، تو ہی سکون، میرے جسم کا ایک حصہ ہے تو بندہ جس چیز کو اپنا چین و سکون سمجھ لیتا ہے اور دھوکے میں پڑ جاتا ہے، تو میری بات گارنٹیڈ لکھ کر رکھ لو، اسے پانے کے بعد بھی وہ چین و سکون نہیں مل پانے کا، پھر سے بے قراری باقی رہے گی۔ جیسے ایک بندے کے اندر میں بھوک لگنے میں بہت سارا پانی پینے کے بعد اس کی بھوک نہیں مٹتی، اندر میں بھوک کی تڑپ تو باقی رہے گی۔ اسی طرح جب تک کھانا نہیں کھائے گا اسے سکون نہیں ملے گا۔ اسی طرح جب تک یہ اپنے روح کو حقیقی اس کی غذا اللہ نہیں دے گا، اس کے چین و سکون اسے نہیں ملے گا، کبھی بھی وہ باقی رہے گا۔ جبھی تو لو میرج والی کیسز میں کیا ہوتا ہے، یہ بندہ سوچتا ہے کہ اسی میں چین اور سکون ملے گا، اسے پانے کے باوجود بھی اندر میں محبتیں ختم ہو جاتی ہے۔ جا کے اٹھا کے دیکھ لو اپنی زندگی، لوگوں کے آس پڑوس میں بھی، چاہت کی شادی کری تھی، بعد میں نفرتیں کیوں بدل گئی؟ کیونکہ کیا ہوا، جسے اس نے سوچا تھا کہ اس میں سکون ہے، وہ ملنے کے بعد بھی سکون اندر میں نہیں مل پایا، تو آپس میں لڑائی ہوتی پھر بعد میں۔ اور اسے ابھی بھی اندر کی بے قراری سمجھ میں نہیں آتی، اندر میں دل بے چین کیوں ہے؟ حالانکہ وہ اصل میں دل بے چین نہیں ہے، اس کی روح بے چین ہے، روح تڑپ رہی ہوتی ہے۔ جس طرح ایک پنجرے کے اندر بند پنچھی، اسے کھانے کی غذائیں نہیں ملے وہ تڑپتا ہے، اسی طرح روح اس کی ایک جسم کے اندر قید ہے اور جسم کو اس کی ضرورت نہیں پتا، جسم جان ہی نہیں سکتا روح کی حقیقت۔ حالانکہ جسم اور روح میں ایسا رشتہ ہے کہ اگر روح نکل جائے تو جسم مردہ ہو جائے گا، اس کے باوجود بھی جسم روح کو نہیں دیکھ سکتا، جسم جان ہی نہیں سکتا روح کی کیا حاجت ہے۔ یہ جو ہماری ظاہری آنکھیں ہیں یہ دیکھ ہی نہیں سکتی روح کو، اس کے لیے تو دل کی آنکھیں چاہیے۔ اس لیے فرماتے ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ، وہ لوگ سوئے ہوئے ہیں، موت آئے گی جاگ جائیں گے۔ اب ہم سوچتے ہیں کہ ہم جب سو کے اٹھتے ہیں جب جاگتے ہیں، اصل جاگنا ہے دل کا جاگنا۔ ہم نے جو ہے دل کو اس کی غذا نہیں دی، دل کے اندر جب دل کے اندر اسے صاف کریں گے ہم روحانی اعمالوں سے، تب کیا ہوگا، دل یہ اللہ کا گھر ہے، کیونکہ یہ اللہ کا عرش بن جائے گا، اس کے اندر جب اللہ آ جائے گا تو روح کو اس کی غذا ملے گی، روح پھر چین و سکون پائے گی جب دل کے اندر اللہ ملے گا۔ لیکن جب تک یہ دل کو اللہ نہیں دے گا، اس کی دل کی آنکھیں کھلے گی نہیں ہے اور یہ روح بے چین رہے گی، اور اسے حقیقی اس کی غذا سمجھ نہیں آنے گی۔ یہ دنیا کی تڑپے کی روح اور کرے گا زنا، تڑپے کی روح اور سنے گا میوزک، تڑپے کی روح اور سنے گا سیڈ سانگ، تڑپے کی روح اور کرے گا سیر و تفریح، تڑپے کی روح اور مشغول ہوئے گا گیم میں، تڑپے کی روح اور مشغول ہوئے گا بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کے چکروں میں۔ کیا ہوا، اسے یہ بے عقلا ہے، اس کی آنکھیں اندھی ہو چکی، دل کی، جسم کی آنکھیں تو جاگی ہوئی لیکن اس کے دل کی آنکھیں اندھی ہے، اس کے کان بہرے ہو چکے، جسم کے کان تو جاگ رہے ہیں لیکن اس کے دل کے کان بہرے ہیں، اور وہ بہرے اور اندھے ایسا ہوا دل کیونکہ اس نے دل کو اس کی غذا نہیں دی تو دل مردہ ہو گیا۔ تین طرح کے دل ہوتے ہیں، ایک ہوتا زندہ دل، ایک ہوتا مردہ دل، ایک ہوتا مریض دل، قلب سلیم، قلب میت اور قلب مریض، یہ تین طرح کے دل ہیں۔ زندہ دل وہ ہوتا ہے جو اللہ کو پہچان لیتا، حقیقی معبود کو دیکھ لیتا ہے، دل کی آنکھوں نے میری اپنا صنم دیکھ لیا، اب اسی در پر میرے دم کو نکل جانے دو، مجھے مت روکو، مجھے یار سے مل جانے دو۔ جب دل کی آنکھیں جاگتی ہے تو اسے حقیقی معبود اور محبوب نظر آ جاتا ہے، پھر اس کے اندر میں جب اللہ آ جاتا ہے تو اس کی روح کو چین و سکون ملتا ہے۔ اور جو اللہ کو نہ سوچ کے، اللہ کو نہ پا کے، دنیا کی مخلوق کے اندر اللہ کی صفت پا کے اسی کو اپنا معبود سمجھ لیتا ہے، تجھ میں رب دکھتا ہے یارا میں کیا کہوں، سجدے سر جھکتا ہے یارا میں کیا کہوں، جب اس چیزوں کو ہی اپنا معبود سمجھنے لگتا ہے تو کیا ہوتا ہے، اس کا دل مریض ہو جاتا ہے، اس کی دل کی آنکھیں بند ہونی شروع ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ دل پہ سیاہی اتنی چڑھ جاتی ہے اسے اعمالوں کے اندر پہ لذت نہیں ملتی۔ صرف جسے یہ اپنا معبود سمجھا ہوتا ہے دل کے اندر، جس سے یہ سوچ رہا کہ مجھے محبت ہو گئی، تو کیا کرتا ہے، اسی کی تڑپ میں جب یہ زندگی گزارتا ہے دھیرے دھیرے اس کی دل پھر مردہ ہو جاتا ہے، پھر اس کے اوپر کوئی بھی اللہ کی باتیں اثر نہیں کرتی دل کے اوپر۔ اب اسے علاج کی ضرورت ہے، یہ سب سے پہلے توبہ کرے ساری چیزوں سے، اس کے بعد سب سے پہلے اپنا توبہ کرنے کے بعد استغفار اور ذکر کے ذریعے، اور اندر میں طلب یہ ہو کہ میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں، کہ مجھے اللہ چاہیے۔ جیسے میں نے پہلے والی کلپ میں بتایا تھا، یہ صرف ایک ذریعہ ہے، اعمال ایک ذریعہ ہے حقیقی اللہ تک پہنچنے کا۔ جیسے موبائل ایک ذریعہ ہے کسی سے بات کرنے کا، اصل موبائل نہیں ہے، اصل جو ہے بات ہونا ہے، اسی طرح اعمال اصل نہیں ہے، اصل جو ہے اللہ تک پہنچنا ہے۔ جس طرح پنکھا اصل نہیں ہے، اصل تو ہوا ہے، بندہ جب پنکھا چلاتا ہے تو ہوا کے لیے تو چلاتا ہے، اس کی نظر پنکھے پہ نہیں ہوتی ہے، ہوا پہ ہوتی ہے۔ اسی طرح جب بھی اعمال کرے، ذکر، تلاوت، صدقہ، خیرات، روزہ، جب بھی یہ کرے، اصل نظر ان پہ نہ ہو، اصل نظر حقیقی محبوب اور معبود اللہ پر ہو، تو کیا ہوگا، پھر یہ سارے کے سارے ذرائع کے ذریعے اللہ تک پہنچائے گا، اللہ کو پالے گا۔ لیکن اس کے پہلے دل کو صاف کرنا پڑے گا، یہ دل اللہ کا گھر ہے، اس پر
اتنا جب یہ صاف ہو جاتا ہے تو اللہ پاک اسے اپنی تجلیات کا مرکز بنا دیتا ہے. اس کے اندر اللہ کے نور کی تجلی اتر رہی ہوتی ہے دل کے اوپر. پھر اس کی روح کو ایسا سکون ملتا ہے جو کسی چیز میں نہیں ہے. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی. پھر یہ ساری کائنات سے بے نیاز ہو جاتا ہے. دنیا کے اندر جتنی چیزوں میں سے لذت محسوس ہو رہی تھی, بریانی میں وہ لذت نہیں, کسی کھانے میں وہ لذت نہیں, کسی لڑکے اور لڑکی کے اندر وہ ذائقہ نہیں, کسی چیز میں کوئی لذت نہیں ہے جو حقیقی لذت اللہ کی یاد میں ہے. اب لوگوں کے ذہن کے اندر بات آتی ہے کہ اگر ہم یہ ساری چیزیں چھوڑ دیں گے تو زندگی تو ایک بے ذائقہ زندگی ہو جائے گی, بورنگ لائف ہو جائے گی. میوزک نہیں سننے کے اور دنیا کے اندر سیر و تفریح نہیں کرنے کے, اور اگر ان چکروں میں نہیں پڑیں گے تو ہماری زندگی تو بور ہو جائے گی, بورنگ لائف کٹے گی, یہ سوچتا ہے. حالانکہ یہ سمجھ نہیں رہا اللہ پاک خالق لذت کائنات ہے, یعنی کہ کائنات کے اندر جتنی چیزوں میں لذت مل رہی ہے وہ حقیقی اللہ ہی نے تو رکھی ہے. تو جو ذرا سوچو, جو خود خالق لذت کائنات ہو تو اس کے اندر میں خود میں کتنی لذت ہوگی. جب گنے کے اندر اتنی مٹھاس ہے تو اس کا حقیقی خالق کے اندر کتنی مٹھاس ہوگی. اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کی چاہت اور جان ہے. ہم رٹیں گے اگرچہ مطلب کچھ نہ ہو, ہم تو عاشق ہیں تیرے نام کے. حضرت اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی بندے نے پوچھا, حضرت جب بھی اللہ کا نام لیتا ہوں تو زبان ذائقے دار ہو جاتی ہے, زبان میٹھی ہو جاتی ہے. تو حضرت نے فرمایا اللہ کا نام ہے ہی اتنا میٹھا. تو ذرا سوچو, جب اللہ کے نام کی یہ مٹھاس ہے تو حقیقی اللہ کے اندر کیا لذت ہوگی. صرف دنیا کے اندر ساری چیزوں کی لذت نہیں, جنت کی لذت ہے دنیا کی لذتوں سے اتنی زیادہ ہے کہ دنیا کی ساری لذتیں مکس کر دو, جنت کی ایک ذرے کی لذت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اور جنت کی ساری لذتیں اور دنیا کی بھی ساری لذتیں مکس کر دو, اللہ کی محبت کی لذت کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن یہ سب باتیں آپ کو سننے سے سمجھ میں نہیں آنے کی. بندر کیا جانے ادرک کا سواد. جس بندے نے کبھی چاکلیٹ چکھی نہیں تو دلیل سے اسے کیسے سمجھ میں آئے گی چاکلیٹ میں سواد کیا ہوتا ہے. جس نے کبھی سیب چکھا ہی نہ ہو اسے کیا پتہ چلے گا سیب کے اندر ذائقہ کیا ہوتا ہو. کسی نے پزا اگر چکھا ہی نہیں ہے تو کسی کی باتیں سننے سے اسے پزا کا سواد کیسے پتہ چلے گا. اسی طرح جس نے حقیقی اللہ کی محبت کی لذت کبھی چکھی نہیں اسے ذائقہ کا پتہ ہی کیسے چلے گا. سننے سے پتہ نہیں چلتا, ایک بار اس کی جستجو کرنی ہوتی ہے, اس کی طلب کرنی پڑے گی. پھر اللہ پاک اپنے جس دن محبت دے دے گا اس دن پھر خود محسوس ہوگی اندر میں کیا لذت ہے. ورنہ اگر ہم نے حقیقی معبود کو نہ پہچانا, حقیقی روح کی غذا کو نہ پہچانا, حقیقی اپنے محبوب اور اپنی سکون کو نہ پہچانا کہ وہ حقیقی سکون تو صرف اللہ ہی ہے, تو کیا ہوگا کسی کی جدائی میں اگر وہ بندہ نہ ملے جسے تم چاہ رہے تھے تو بندہ بے قرار رہے گا. اس کی یاد آتی ہے. پھر کیوں آتی ہے؟ جس طرح کوئی بندہ, میں نے جو پہلے مثال دی تھی, کوئی اپنے بچے کی تلاش میں جا رہا تھا تو پیر کے نشان دیکھ کے ہی اسے ہی بچہ سمجھنے لگا تھا. پھر بعد میں کیا ہوگا, واپس جب آ جائے گا وہ نشان مٹ جائیں گے تو اس کے نشان کی یاد آئے گی. یہ کیا ہوا؟ کیونکہ یہ نشان کو ہی بچہ سمجھ رہا تھا. اسی طرح بندے کو جسے یہ معبود سمجھنے لگا تھا, اللہ کی صفت اس کے اندر محسوس کری تو اس کی روح اس کی طرف اٹریکٹ ہوئی اور اسی کو اپنے محبوب سمجھنے لگا, اسی کو اپنا معبود سمجھنے لگا. اب کیا ہوگا, بعد میں جب وہ نہ ملے گا تو اندر میں روئے گا, لاکھ بھلانے پر بھی نہیں بھول پائے گا. اصل میں وہ یہ نہیں بھول پاتا, اس کی روح نہیں بھول پا رہی, کیونکہ روح نے کیا ہوا, اللہ کی ایک جھلک دیکھی تھی کسی کے اندر میں. اب اس نے کیا ہوا, وہ بھی نہیں ملا تو یہ روح بے قرار ہے. حالانکہ وہ اسے اگر پا بھی لیتا ہے جب بھی روح بے قرار رہتی, کیونکہ وہ صرف ایک نشان تھا اللہ کی صفت کا ایک نشان تھا, اللہ کی پہچان کا ایک نشانی تھی بس. اس کے بعد بھی سکون نہیں ملتا. جیسے بچہ نہ ملنے پر صرف پیر کا نشان ملنے پہ کسی اصلی عقل والے کو سکون نہیں ملے گا جب تک اس کا بچہ اسے نہیں مل جانے کا. پیر کو دیکھ کر اسے اندر میں طلب تو بڑھ جائے گی کہ ہاں بس بچہ ملنے والا ہے, لیکن پیر کا نشان پانے پر اسے سکون نہیں ملنے گا. اسی طرح ایک بندے کو کسی کی اندر میں اللہ کی صفت پائی اور اسی کو بندے نے حاصل کر لیا جستجو کر کے, ٹھیک, تو اس کے بعد بھی سکون نہیں ملے گا کیونکہ وہ صرف ایک اللہ کی نشانی تھی, حقیقی اللہ تک نہیں پہنچا یہ ابھی. تو اصل جو ہے اللہ کو پاؤ, اس روح کو صرف اللہ چاہیے, صرف اللہ چاہیے. اس کے علاوہ اسے کسی چیز میں سکون نہیں مل سکتا. جس طرح ایک بندے کو بھوک لگ رہی ہو تو جب تک وہ کھانا نہ کھا لے اسے چین نہیں آ سکتا. ایک بندے کو پیاس لگ رہی ہو جب تک وہ پانی نہ ملے اسے سکون نہیں ملے گا. ایک بندے کو نیند آ رہی ہو جب تک وہ سو نہ جائے اسے اطمینان نہیں ملے گا. ایک بندہ تھکا ہوا ہو جب تک وہ آرام نہ کر لے اسے چین و سکون نہیں ملے گا. بالکل اسی طرح جب تک روح کو اس کی اصل غذا اللہ نہ مل جائے اسے چین و سکون نہیں ملے گا. ایک بندہ بھوک لگنے میں بہت سارا پانی پی لے, تھوڑی دیر کے لیے سہارا ملے گا لیکن اصلی سکون نہیں ملے گا. ایک بندے کو نیند آنے لگے, نیند آنے کے وقت پر یہ بہت سارا کھانا کھا لے, تھوڑی دیر کے لیے نیند ڈل تو جائے گی نیند, لیکن اسے سکون نہیں ملنے گا جب تک یہ سو نہ جائے. اسی طرح بالکل کسی اور چیزوں کے اندر اگر تم پڑ گئے, اللہ کی جھلک, اللہ کی صفت کی جھلک تم نے کسی کے اندر پا کے اسی میں مشغول ہو گئے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ کو ایسا تو لگے گا سکون مل رہا ہے روح کو, لیکن
रूह को सुकून नहीं मिलने का, बस वो ऐसे है जैसे नशे की गोली, जब तक तुम असल अल्लाह को नहीं पाओगे सुकून में मिल ही नहीं सकता। इसे सिर्फ अल्लाह चाहिए, और अगर तुमने इसे अल्लाह ना दिया तो ऐसा अजाब होगा, ऐसा अजाब होगा तुम सोच भी नहीं सकोगे। किताब में लिखा हुआ है एक औरत ने बिल्ली को बांध के रख दिया था, और उस बिल्ली को जो है ना तो खुद खाने पीने को दिया, ना उसे छोड़ा कि वो खुद कुछ खा पी ले, इसी हालत में वो मर गई बिल्ली। तो बिल्ली को बांध के रख लिया और बिल्ली मर गई, इस वजह से उस औरत को अल्लाह पाक ने अजाब दिया। इसी तरह हमने रूह को अपनी बांध के रख लिया अपने जिस्म के अंदर, और उसे ना तो किसी अल्लाह वाले की मजलिस में ले जाने को तैयार, ना अल्लाह की बातें उसे सुनाने को तैयार, ना उसे जिक्र की मजलिस में ले जाने को तैयार, ना खुद जिक्र उसे देने को तैयार, ना तो खुद गिज़ा दे रहे हैं। और जब कोई तशकील करने के लिए हमारी आता, जमात वाला वगैरह कोई अल्लाह वाला हमसे मिलने के लिए आता है, या कोई हमें अल्लाह की बातें सुनाता है, ना उसकी बात सुनने को तैयार, तो हमारी क्या है, रूह बेकरार है, भूख की है। जब इसे मौत आएगी तो रिवायत में लिखा है जब रूह इसकी बदन से जुदा होती है तो इसे बद्दुआ देती भी जाएगी कि जिस तरह तूने मुझे बर्बाद करा, अल्लाह पाक भी तुझे बर्बाद कर दे। और कब्र के अंदर में भी सबसे पहला सवाल यही पूछा जाएगा, मर रब्बु का, बता तेरा रब कौन है। ये नहीं पूछा जाएगा रब कौन है, बल्कि ये पूछा जाएगा तेरा रब कौन है। रब किसे बोलते हैं? रब का जो अपोजिट होता है वो होता है अब्द, यानी बंदा। अब देखो जिस तरह माँ बाप और बच्चा, भाई और बहन, मियाँ और बीवी, उस्ताद और शागिर्द, ठीक, जिस तरह एक रिश्ता है इसी तरह रब, वो अल्लाह हमारा रब है और हम उसके बंदे हैं। बंदा किसे बोलते हैं? बंदा उसे बोलते हैं जो अपने रब का गुलाम भी हो और रब को चाहता भी हो, उसके इशारे पर चलता फिरता हो। जो कहते हैं ना कोई कि वो अपनी बंदी है, कहीं नहीं जाएगी, यानी कि वो अपने को चाहती है, अपने इशारे के बगैर कुछ नहीं कर सकती। तो ये लफ्ज़ वैसे तो दुनिया वालों के लिए इस्तेमाल करना हराम है, कुफ्र और शिर्क में आता है, लेकिन हम लोग हकीकी बंदे हम किसके हैं? अब देखिए अपने आप को किसका बंदा बनाया हुआ है। अल्लाह पाक ने कुरान के अंदर फरमाया, नबी जी क्या आपने उस बंदे को देखा है, उस शख्स को देखा है जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना रखा है, यानी जो ख्वाहिशात का बंदा बना हुआ है, जैसे जी चाहा, अपनी जी चाह रहा है कुछ करने का तो वैसे कर लिया, तो क्या हुआ? ये अल्लाह को रब नहीं मानता, इसने अपनी नफ्स को, अपनी ख्वाहिशात को अपना रब बना रखा है, उसका बंदा बना हुआ है। और कुछ लोग जो है किसी और को रब मानते हैं, किसी और के बंदे बन के चलते हैं। उसको अल्लाह पाक ने कुरान की दूसरी आयत में बताया। अदीब ने हातिम रज़ी अल्लाह एक सहाबी है, पहले थे ईसाई, बाद में हुए मुसलमान। तो अल्लाह के रसूल से इन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, कुरान में अल्लाह पाक ने ये शिकायत क्यों करी कि ईसाइयों ने, यहूदियों ने अपने उलमा मशाइख को अपना रब बना लिया, हालांकि हम जब ईसाई थे जब भी अल्लाह ही को रब मानते थे, तो अल्लाह ने यूँ क्यों कहा? तो हमारे नबी ने फरमाया, भाई एक बात है, ये बताओ जब तुम्हारे उलमा हलाल को हराम, हराम को हलाल, जायज़ को नाजायज़ और नाजायज़ को जायज़ करके तुम्हें बता रहे थे, तुम उनकी मान लेते थे? वह जी मान लेते थे। तो फिर तो तुमने उनको अपना रब बना रखा था। तो जो बंदा भी अल्लाह के हुक्म के खिलाफ किसी और बंदे की बात मानकर चल रहा है तो उसने अल्लाह को छोड़कर उसे अपना रब बना लिया और ये खुद उसका बंदा बन गया। तो हम सबके अपनी जिंदगी पे गौर कर ले, हम किसके बंदे बने पड़े हैं? जिससे हम मोहब्बत कर रहे हैं उसके बंदे बन चुके, अपने माँ बाप के बंदे बने हुए हैं, अपने उस्ताद के बंदे बने हुए हैं, अपने टीचर के बंदे बने हुए हैं, अपनी ख्वाहिशात के बंदे बने हुए हैं। हमने रब किसे बना रखा है? तो जिन लोगों ने किसी और को अपना रब बना रखा है, भले ही वो जबान से ना कहे, लेकिन अल्लाह की नज़र में इन्होंने उसी को अपना रब बना रखा है, तो कब्र में मुनकर नकीर के सवाल का जवाब ये दे ही ना सकेंगे। उनके हाथ में, मुनकर नकीर के हाथ में हथौड़ा होगा, इतना खौफनाक, इतना खतरनाक हथौड़ा कि अगर वो एक मरतबा मार दे किसी के तो मुर्दा 70 जमीन में धंस जाए। इतना खतरनाक मुनकर नकीर है। बाल उनके पाँव तक लिपटे हुए, मुंह के अंदर से आग की लपटें जाहिर हो रही होगी, और दांत उनके इतने बड़े बड़े कि भैंसों की सींगों के बराबर लंबे, और आवाज़ उनकी बिजली की कड़क की तरह तेज। अब वो आते के साथ ही सवाल पूछेंगे, बता तेरा रब कौन है? अब बंदा अगर ये शख्स अगर सवाल का जवाब सही बता दे कि किसे अपना रब बना रखा था, तो पिटाई होगी, और अगर झूठ बोले तब भी पिटाई होगी। तो रिवायत में लिखा है ये मना कर देगा, हाय अफसोस मैं नहीं जानता कि मेरा रब कौन है, तो अब भी पिटाई होगी, क्योंकि अब भी इसने झूठ बोला। लिखा है रिवायत में आसमान से आवाज आएगी इसने झूठ कहा, ये अपने हर सवाल के जवाब में झूठ आए, तो फरिश्ता इसके जोर से हथौड़ा मार देगा, मुर्दा 70 जमीन में धंस जाएगा, जमीन इसे ऐसे भींचेगी, पसली एक दूसरे में घुस जाएगी। 99 अज़दे हैं, 99 सांप कब्र के अंदर ऐसे छोड़े जाएंगे, एक भी बाहर आके जमीन के ऊपर फुंकार मारते क़यामत तक घास उगनी बंद हो जाए। जहन्नम की 77 खिड़की इसकी कब्र में खोल दी जाएगी, उसके अंदर उसकी जहन्नम की उसकी हवाएं, झुलसाने वाली हवाएं, आग वगैरह इसकी कब्र में आएगी। अब सोचो जरा, सारा का सारा इम्तिहान दुनिया के अंदर इसी चीज़ का है। तुम किसे चाहते हो, किसे अपना रब बना रखा है, तुम किसके बंदे बने हुए हो? तो हम देख ले, अगर हम वाकई में किसी और को रब बना रखा है, भले जबान से ना कहो, अपने अंदर झांक के देख लो किसे अपना रब समझ रखा है किसने, और किसके बंदे बन चुके हो तुम। क्या तुम अपने आप के बंदे बने हुए हो?
یا تم کسی اور کے بندے بنے ہوئے ہو، یا تم نے سب کی بندگی چھوڑ کے صرف ایک اللہ کو اپنا رب بنا رکھا ہے؟ اللہ سب کا ایک، اللہ کا کوئی ایک ہزاروں میں نہ ملے گا، لاکھوں میں تو دیکھ۔ اللہ تو ہے ہی سب کا ایک، لیکن تم میں سے اللہ کا کون ہے؟ کیا میں اللہ کا ہوں؟ زبان سے کہنے سے نہیں چلے گا، اللہ دل دیکھتا ہے تم کس کے ہو واقع میں۔ اس لیے ہم سب لوگ توبہ کر لے آج اور حقیقی کلمہ پڑھ لے، اور جسے تم محبت سمجھ رہے ہو وہ شیطانی وسوسے ہے، اسے محبت کا نام نہ دو۔ دنیا والوں نے یہ غلط شو کرائے ہم لوگوں کو، اتنی فلموں والوں نے، ان لوگوں نے غلط چیز پیش کری ہے، انہوں نے خواہشات کا نام محبت پیش کرا، انہوں نے ایسا دکھایا نفسانی خواہشات کو، اندر کے وسوسوں کو کہ یہ محبت ہے۔ راتوں کو کسی کا خیال آ رہا ہے تو یہ سونا محبت ہے، حالانکہ وہ گندے وسوسے آ رہے ہیں، یہ اللہ سے لاحول پڑھ کے اللہ سے پناہ مانگے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے اللہ سے پناہ مانگے کہ اللہ یہ گندے گندے خیال آ رہے ہیں، لیکن کیونکہ اس نے یہ سوچا ہوتا ہے کسی کا خیال آئے تو اس کا نام محبت ہے، حالانکہ یہ محبت نہیں ہے، یہ گندے وسوسے ہیں جو شیطانی آ رہے ہیں، جو حقیقی معبود، حقیقی محبوب، حقیقی رب اللہ سے اسے ملنے سے روک رہے ہیں، اور مخلوق کو ہی اسے رب بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کا۔ اس لیے کیا کرے، دیکھو پہلے اندر میں آخری میں بالکل بات بتاؤں، پروسیس سمجھ لے محبت کیسے بنتی ہے، محبت کیسے بڑھ جاتی ہے اندر میں۔ روح جب محسوس کرتی ہے کسی بندے کے اندر اللہ کی کوئی سی صفت، تو کیا ہوتا ہے، تو اس کی طرف یہ پہلے اٹریکٹ ہوتی ہے، یعنی رغبت بڑھتی ہے، رغبت۔ پھر یہ رغبت جب بار بار ہوتی رہتی ہے، اس کے بارے میں یہ سوچنا شروع کرتا ہے، تو رغبت بدلتی ہے طلب میں، اس کی طلب آ جاتی ہے بس یہی چاہیے، اور طلب جب مستقل رہتی ہے، بار بار کنٹینیوس پروسیس ہوتا ہے، تو یہ بنتی ہے، بدل جاتی ہے محبت میں۔ اور محبت بھی جب زیادہ اس کے لیے سجنے سورنے لگتا ہے، اس کے لیے وہ کھانا پینا چھوڑنا اور راتوں کو نیند قربان کرنی، اس کے لیے سجنا سورنا، اس کی باتیں کرنی، اس کے بارے میں زیادہ ڈیپلی سوچتا ہے، زیادہ سوچتا ہے، گانے میں سوچ رہا تھا اس کے اندر میں بھی اسی کا خیال آ رہا ہے، ٹھیک، تو جب یہ زیادہ سوچنے لگتا ہے تو یہ اس کی محبت بدل جاتی ہے عشق میں، حتیٰ کہ پھر ماں باپ کی بے عزتی کرانے کا بھی اسے کوئی خیال نہیں رہتا۔ جس ماں باپ نے اسے ساری زندگی پال پوس کے بڑا کرا انہیں بھی بھلا دیتا ہے، حتیٰ کہ جو سب سے بڑی بدبختی کی بات ہے، اپنے اللہ کو چھوڑ دیتا ہے اور مخلوق کو ہی اپنا رب سمجھ لیتا ہے۔ تو اس لیے کیا کرتے ہیں، لا مرغوبی الا اللہ، کسی اور کی رغبت نہیں ہے میرے اندر سوائے اللہ کے، لا مطلوبی الا اللہ، کسی اور کی طلب بھی نہیں ہے سوائے اللہ کے، لا محبوبی الا اللہ، کسی اور کی محبت بھی نہیں ہے سوائے اللہ کے، لا الہ الا اللہ، کسی اور سے عشق بھی نہیں ہے مجھے سوائے اللہ کے۔ کائنات کی ہر شے کو لا کرنا پڑے گا، اسے دل کے ایک ایک چپے سے، ایک ایک کونے سے نکال کے پھینکنا پڑے گا، لا الہ الا اللہ، پھر جا کے اللہ اندر میں آئے گا۔ اور جس دن یہ دل اللہ کا گھر بن جائے گا، یہ اللہ کا عرش بن جائے گا، تو کیا ہوگا، پھر اس کی روح کو سکون ملے گا، اس کی روح پھر چین پائے گی۔ پھر کیا ہوگا، یہ دل جب اس کے اندر میں نور کے تجلیات اترے گی اللہ کی، تو روح کو اطمینان ملے گا، ورنہ یہ روح تڑپتی رہے گی، بلکتی رہے گی، اور تمہیں احساس بھی نہیں ہوئے گا۔ اور احساس اس وقت ہوئے گا جب موت کا فرشتہ روح لینے کے لیے آئے گا، لیکن اس وقت میں بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جملہ میں دوبارہ نقل کرتا ہوں، لوگ سوئے ہوئے ہیں، موت آئے گی، جاگ جائیں گے، پھر حقیقی آنکھ، دل کی آنکھ کھل جائے گی موت میں، پھر روتا پھرے گا اب کیا ہو گیا، اللہ سے کہے گا اللہ واپس کر، اللہ فرمائے گا بکواس بند کر، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو اس وقت رونا دھونا کچھ کام نہیں آئے گا۔ اس لیے کیا کرے، ابھی سے اس دل کی صفائی کرنی شروع کرے۔ ہم گھر کے اندر کسی کو بلاتے ہیں تو اس کی گھر کی صفائی شروع کرتے ہیں، کیا ہوا، بچے کی رشتے والے آ رہے ہیں تو اچھی طرح صوفے کی سیٹنگ کرتے ہیں، اچھی طرح کمرے کی صفائی کرتے ہیں۔ جب مہمان کو بلانا ہوتا ہے تو اچھی طرح گھر کی صفائی کرتے ہیں، اور حقیقی جو دل کا اصلی بادشاہ ہے، جو حقیقی مالک ہے اس دل کا، اسے بلانے کے لیے دل کو صاف کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور اگر تم نے اس دل میں اللہ کو نہ بسایا، دل کے اندر کوئی نہ کوئی آ کے بس ہی جائے گا۔ اس لیے جو ہے یہ دل جو ہے ایسا ہو جاتا ہے جیسے کوئی گھر خالی کر کے چلا گیا، اب گھر خالی ہو گیا تو اس کے اندر کیا ہوتا، اگر کوئی اس کے اندر آگے نہ دیکھے بہت سال تک، تو اس کے اندر میں جالے لگ جاتے ہیں، چھپکلیاں گھس جاتی ہے، پرندے اندر میں بہت سارے اپنا گھونسلہ بنا لیتے ہیں، حتیٰ کہ جنات بھوت پریت آ کے اس کے گھر کے اندر بسیرا کرنے لگتے ہیں۔ اسی طرح تم نے بچپن سے لے کے اب تک اس دل کے اندر حقیقی معبود جو حقیقی مالک اللہ ہے اسے بسانے کی کوشش نہیں کری، تو اس کے اندر دنیا کے جالے لگ چکے ہیں، مخلوق کی غلاظت اس کے اندر بڑھ چکی ہے، اور مخلوق کے بھوت پریت اس کے اندر میں گھس چکے ہیں، اور روح بیچاری بے قرار ہے، حتیٰ کہ اس کی آواز آنی بھی اب بند ہو چکی ہے اندر میں ہمیں۔ اس لیے کہتے ہیں اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اپنے اندر ڈوب جاؤ، اندر ہی ملے گا، اندر ہی ہے، پھر اللہ باغ اندر میں ملے گا۔ کچھ لوگ جب صحیح راستہ پہچان لیتے ہیں، صحیح منزل اپنی اللہ کو پہچان لیتے ہیں، تو وہ عمل کرتے ہیں پھر اللہ کو پانے کے لیے کہ اللہ دل کے اندر آ جائے، لیکن وہ بھی پہلے قدم کو ہی اپنی منزل سمجھ کے بیٹھ جاتے ہیں، جیسے میں نے پچھلی والی کلپ میں بتایا تھا، وہ ذریعے کو ہی منزل سمجھ لیتے ہیں،
علم ایک ذریعہ تھا اللہ تک پہنچنے کا، لیکن علم کو ہی مقصد سمجھ کے اور اللہ کو بھول جاتے ہیں، صرف علم میں ہی پڑ جاتے ہیں۔ نماز ذریعہ تھا اللہ تک پہنچنے کا، نماز میں ہی پڑھ کے اللہ تک پہنچنا بھول جاتے ہیں، صرف نماز کو ہی حقیقی اصل مقصد سمجھ لیتے ہیں۔ ذکر تسبیحات کا ایک ذریعہ تھا اللہ تک پہنچنے کا، تسبیح کو ہی صرف مقصد سمجھ لیتے ہیں اور اس کے ذریعے سے اللہ تک پہنچنا بھول جاتے ہیں۔ اب کیا کرے، جتنے بھی عمل کرے یہ صرف ایک ذریعے کے معنی سمجھے کہ ایک ذریعہ ہے اللہ کو پانے کا، پھر تمہیں ہر عمل میں اللہ محسوس ہوگا، ہر عمل میں تمہیں اللہ تمہارے دل کے اندر آتا ہوا دکھائی دے گا، پھر تمہیں ایسا سکون ملے گا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کے بارے میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں، اے اللہ کی محبت کا دعویٰ کرنے والے، یہ اللہ کی محبت کا دم بھرنے والے، تیری محبت اس وقت تک کامل نہ ہوگی جب تک تیرے حق میں تمام جہتیاں بند نہ ہو جائے اور صرف ایک جہت تیرے محبوب کی باقی نہ رہ جائے، یعنی کہ جب تک تیری نظر تمام مخلوق کے لیے بند نہ ہو جائے، تیرے دل کے دروازے تمام مخلوق کے لیے بند نہ ہو جائے اور تیری نظر مخلوق پر پڑنی بند ہو جائے، صرف مخلوق کے اندر میں بھی دیکھ کر تو خالق کو جب تک نہ پہچانے، اس حالت میں تیرا محبوب عرش سے لے کر فرش تک تمام مخلوقات کو تیرے دل سے نکال دے گا۔ جب تو کیسے نکالے گا؟ جب تو ساری جہتیاں اپنی بند کر لے گا، دل کے تمام دروازے بند کر لے گا اور مخلوق پر بھی اگر نظر پڑی تو اس میں بھی خالق کو پہچانے گا، تو کیا ہوگا؟ اس حالت میں تیرا محبوب اللہ عرش سے لے کے فرش تک تمام مخلوقات کو تیرے دل سے نکال دے گا۔ نہ تو تجھے پھر دنیا کی محبت رہے گی اور نہ ہی آخرت کی محبت، تو اپنے آپ سے بھی وحشت کھائے گا اور اللہ تعالیٰ سے انس پائے گا، اللہ تعالیٰ سے سکون پائے گا، اللہ سے محبت پائے گا، پھر تو لیلا کے عاشق کی طرح ہو جائے گا۔ جب مجنوں کے دل میں لیلا کی محبت پیدا ہو گئی تھی تو مخلوق سے الگ ہو گیا تھا، بالکل سب سے بے نیاز ہو گیا تھا اور تنہائی کو پسند کیا اور وحشی جانوروں میں پہنچ گیا تھا آبادی سے نکل کے، حتیٰ کہ ویرانے کو اس نے پسند کیا تھا اور مخلوق کی تعریف کرنا اور ان کی مذمت کرنا، ان کا ٹوکنا ووکنا اس کے نزدیک برابر ہو چکا تھا۔ کوئی اس سے بولے یا پھر اس سے نہ بولے، کوئی اس سے راضی رہے یا ناراض رہے، سب کا سب اس کی نظر میں برابر ہو چکا تھا۔ اسے ہر جگہ صرف لیلا ہی لیلا نظر آتی تھی۔ کوئی اگر اس سے پوچھتا کہ تیرا نام کیا ہے تو کہتا تھا لیلا۔ کہاں سے آ رہے ہو کہ لیلا، یہ کہاں جا رہے ہو کہ لیلا۔ ہر جگہ سے بس لیلا ہی لیلا نظر آتی تھی۔ ویرانے میں بیٹھا تو لیلا کے نام کی رٹ لگا رہا، ریت پہ بیٹھا تو ریت پہ انگلی پھرا کے لیلا کا نام لکھ رہا، حتیٰ کہ بے نیاز ہو چکا تھا پوری کائنات سے ہی۔ اسی طرح جب بندہ حقیقی محبوب اور معبود کو پہچان لیتا ہے اور اپنے دل کو اللہ کے لیے خالص کر دیتا ہے، اس دل کے اندر سے ساری سب کی کائنات کی ایک ایک ذرے کی، ہر شے کی، ہر مخلوق کی محبت، ناپاک محبت ساری ختم کر دیتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ پھر اس کا دل اللہ کے لیے خالی ہو جاتا ہے، تو اللہ اپنی محبت اس کے اندر بھرنا شروع کر دیتا ہے۔ پھر اسے ہر جگہ اللہ اللہ نظر آتا ہے، اس کے سجدوں میں اللہ، رکوع میں اللہ، قیام میں اللہ، تشہد میں اللہ، اس کے قومے میں اللہ، جلسے میں اللہ، رگ رگ میں اللہ، نس نس میں اللہ، بوٹی بوٹی میں اللہ، اس کی یادوں میں اللہ، اس کا رونا اللہ کے لیے، اس کا سجنا اللہ کے لیے، اس کا سورنا اللہ کے لیے، اس کا چپ رہنا اللہ کے لیے، اس کی دوستی اللہ کے لیے، اس کے دشمنی اللہ کے لیے، اس کی ساری کائنات سے بے نیاز ہو کے صرف ایک اللہ کا بن کے رہ جاتا ہے۔ لیکن پہلے اپنا کانسیپٹ کلیئر کرنا پڑے گا کہ کائنات کی ہر شے، جس طرح میں نے پہلے والی کلپ میں بتایا تھا، جس طرح اعمال ایک ذریعہ ہے اللہ تک پہنچنے کا، اسی طرح کائنات کی ہر شے ایک ذریعہ ہے، ایک راستہ ہے اللہ تک پہنچنے کا، اللہ کو پانے کا۔ پتہ ہلے تو اس میں بھی تمہیں اللہ نظر آئے، مخلوق کے اندر کوئی بھی صفت اللہ کی نظر آئے تو اس میں بھی تمہیں اللہ نظر آئے، اس سے جڑنے کی بجائے تم اس کے ذریعے سے اللہ تک پہنچو، اسے پانے کی بجائے تو تم اللہ کو پانے کی طلب کرو۔ پھر کیا ہوگا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے اللہ کو پہچانا اپنے ارادے کی ناکامی سے، پھر بندے کا ارادہ بھی اگر ٹوٹے گا تو اس پر بھی اللہ کو پالے گا یہ۔ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، انسان جب تک اللہ تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ اپنے آپ کو نہ پہچان لے، تو اپنے آپ کو بھی پہچان لے۔ اگر یہ بندہ اپنے اوپر بھی غور و فکر کر لے تب بھی اللہ کو پہنچ جائے گا، اللہ تک پہنچ جائے گا۔ اپنی صفت پہ غور کر لے، مخلوق کی صفت پہ غور کر لے، کائنات کا ایک ذرہ تمہیں اللہ کی پہچان کرائے گا پھر، لیکن طے کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے سب سے آخری بات یہ ہے اس کلپ کی، سب کے سب توبہ کرے اور ان ساری چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرے اور اللہ سے دعا مانگے۔ یہ زمین یہ فلک، ان سے آگے تلک، جتنی دنیا ہے اس میں تیری جھلک، اے خدا جس نے کی جستجو، مل گیا اس کو تو سب کا تو رہنما۔